السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم بھائیو اور بہنوں، آج کی تراویح کا پروگرام لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اس پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ روزانہ ہم قرآن کریم کا جو حصہ پڑھتے یا سنتے ہیں اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کریں. یہ معلوم کریں کہ آج کے پڑھے گئے حصے میں کیا اہم باتیں بتائی گئی ہیں، تاکہ ہماری زندگیاں قرآن و سنت کی زندگیاں بن سکیں، اور ہم جو کچھ قرآن مجید میں پڑھیں اس کو سمجھیں بھی اور اس پر عمل بھی کریں. آج چھٹے پارے کی تفسیر کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے. چھٹے پارے میں شروع میں ایک بڑی اہم بات بتائی گئی، جس کو آپ سمجھ لیجئے کہ اسلام کے اصول اور قوانین میں سے ایک بڑا اہم اصول ہے، کہ ہم کب تک اپنے کلمہ توحید کی بات کریں، اور کیا ایسی کوئی گنجائش ہے کہ کبھی ہم توحید کی بات میں کوئی لچک پیدا کر لیں یا اپنی زبان کو اس طرح سے استعمال کریں جس سے کوئی بھی مطلب نکالا جا سکتا ہے. یعنی حالات اور تقاضوں کے مطابق کیا ہم دینی مسائل اپنی زبان کو ادھر ادھر کر کے پیش کر سکتے ہیں. یہ ہے وہ مسئلہ جو پہلی آیت میں پیش کیا گیا، لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم. اللہ کی شان میں بے ادبی اور گستاخی یہ دائرہ اسلام سے خارج کر دیتی ہے انسان کو. اس لیے عام حالات میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ بے ادبی، گستاخی اور اللہ کے نام کے ساتھ اس طرح کی کوئی حرکت کی جائے جس سے بے ادبی کا کوئی عنصر ہوتا ہو، تو یہ اللہ تعالیٰ کے پاس ناپسندیدہ ہے. مگر کبھی ایسے ہو سکتا ہے کہ آپ کے دل میں اللہ کی محبت ہو، آپ اللہ کی توحید اور عظمت کے قائل ہوں، مگر کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اس وقت زبان سے آپ وہ کلمہ کہنا مناسب نہ سمجھتے ہوں. تو ایسی صورت میں شریعت اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ آپ زبان کو ہلکا کر لیں، یا آپ وہ بات کر دیں جو آپ خود بھی نہیں چاہتے، کیونکہ آپ کا دل اور دماغ صاف ہے، تو اس لیے اس میں اللہ تعالیٰ بھی ناراض نہیں ہوں گے. اس کے پس منظر میں ایک واقعہ بیان کیا گیا. اصل میں ابتدائی زمانے میں مکہ مکرمہ میں مسلمان بڑی کمزور پوزیشن میں تھے اور مشرکین بہت طاقتور تھے. مشرکین اپنی طاقت کی بنیاد پر نئے اسلام قبول کرنے والوں کے خلاف ہر طرح کا ظلم کیا کرتے، اور خاص طور پر اگر اس کا سوشل بیک گراؤنڈ کمزور ہو تو پھر اور زیادہ ظلم کیا کرتے تھے، جیسے حضرت بلال ہیں، یا اسی طرح سے حضرت عمار بن یاسر ہیں، حضرت سمیہ ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین. تو ان کے ساتھ انہوں نے بڑا گھناؤنا اور اذیت ناک بلکہ وحشت ناک سلوک کیا، اس لیے کہ وہاں کے اپنے کلچر اور وہاں کے اپنے رواج کے مطابق ان کی سماجی پوزیشن ظاہری اعتبار سے کمزور تھی. بڑا خاندان، بڑا قبیلہ، دولت مند، صاحب جائیداد وغیرہ اس طرح کے لوگ یہ نہیں تھے، تو ان پر نسبتاً دوسروں کے زیادہ تکلیفیں ان کو پہنچائی گئیں. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو شہید کر دیا گیا، اور حضرت عمار بن یاسر خود انہیں گرفتار کیا گیا، ان کے والد کو گرفتار کیا گیا، اور اتنی سزا دی گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب گزر رہے تھے تو ان کی یہ حالت دیکھ کر آپ کو خود ترس آ گیا، اور آپ نے اس وقت صرف یہی جملہ ان سے کہا، صبرن یا آل یاسر، کہ اے فیملی، خاندان بنو یاسر، تم صبر اور حوصلے سے کام کرنا، فَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْجَنَّةِ، اس لیے کہ اس صبر کے عوض میں تمہیں جنت ملنے والی ہے. تو ان کی والدہ کو شہید کیا گیا، ان کے والد کو سخت تکلیفیں پہنچائی گئیں، پھر بیٹے کو بھی پکڑا گیا، حضرت عمار کو. حضرت عمار سے جب مشرکین عرب نے کہا کہ تم اپنی زبان سے اللہ کی توحید کا انکار کر دو، تو انہوں نے دیکھا کہ یہ بہت سخت قسم کی آزمائش ہے، تو انہوں نے اپنی زبان کچھ اس طرح سے چلا دی کہ جس میں دونوں پہلو نکالے جا سکتے تھے، یعنی بات نرم کر لی. مگر ان کو خود احساس ہوا، ظاہری طور پر تو وہ اللہ کی شان کے خلاف تھی بات، توحید کی عظمت کے خلاف تھی وہ بات جو ان کی زبان سے نکلی، تو انہیں خود بھی احساس ہوا اس کا. مشرکین عرب نے انہیں آزاد کر دیا. جب وہ اس طرح اپنی زبان تھوڑی سی نرم کر لیے تو ان کو آزاد کر دیا گیا. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اس حالت میں کہ ان کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے، اور سارا ماجرا بیان کیا کہ میرے ساتھ کیا ہوا، اور میں نے اپنی زبان کچھ اس طرح استعمال کی جو اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف ہے.
تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ایک سوال کیا کہ جس وقت تم یہ جملہ بول رہے تھے تو تمہارے دل کی کیا کیفیت تھی؟ تو انہوں نے کہا دل ایمان سے بھرپور مطمئن تھا، اس میں دل میں کوئی آنچ نہیں آئی، مگر میں مجبور ہو گیا کہ اس طرح بات کروں تاکہ ان کے قید سے آزاد ہو سکوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر دوبارہ کبھی اس طرح کی بات ہو پھر وہی جملہ تم کہو، کوئی حرج نہیں ہے، اس لیے کہ ظلم و ستم سے بچنے کے لیے اگر تم یہ بات کر رہے ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ تو اس سے ایک مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ کبھی کبھی آدمی کو اپنی زبان اس طرح سے چلانے میں جس میں اس کے لیے حکمت اور مصلحت ہے وہ اس کے لیے گنجائش ہے، بشرطے کہ اس کے دل اور دماغ میں ایمان کی محبت ہو، اللہ کی عظمت کا وہ قائل ہو، اللہ کی عظمت پر وہ کوئی سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہ ہو۔ ایک انداز یہ ہے، اور دوسرا انداز اسی مکہ مکرمہ کا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ہے، وہ ایک پہلو ہے۔ آپ دیکھیے کہ حضرت بلال کو بھی سخت تکلیفیں پہنچائی گئیں لیکن ان کی زبان سے کوئی ایسا جملہ نہیں نکلا۔ مشرکین عرب نے چاہا کہ ان سے شرکیہ کوئی جملہ کہلوا دیں مگر نہیں کہلوا سکے، وہ احد احد کی ہی بات کرتے رہے۔ یہ دونوں کردار ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کے کردار کو بھی قبول کیا، حضرت عمار کے کردار کو بھی قبول کیا، لیکن اگر کوئی آدمی دین میں کمزوری کا مظاہرہ کرتے ہوئے یا واقعی وہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کمزور ہے یا اللہ تعالیٰ کی شان کم ہے، کوئی ایسی بے ادبی کرتا ہے تو پھر وہ ناقابل معافی بدترین جرم بن جائے گا۔ اس کا دار و مدار اس کی نیت اور اس کے ارادے پر ہے۔ اور اس کے بعد پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق کچھ باتیں بتائی گئیں، کیونکہ سورہ مائدہ جو ہے اس کا جو پس منظر ہے اس میں عیسائیت اور ان میں پائی جانے والی خرابیاں کیا تھیں، کیسے بگاڑ پیدا ہوا، اس کا کچھ ذکر کیا گیا۔ اسی مناسبت سے اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی تذکرہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش معجزانہ طور پر حضرت مریم سے ہوئی، جبکہ حضرت مریم کی اس وقت شادی وغیرہ نہیں ہوئی تھی۔ عام حالات میں یہ چیز بڑی عجیب سی لگتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ جو قادر مطلق ہے، جو چاہے وہ جیسے چاہے کروا سکتا ہے، تو حضرت مریم علیہ السلام کے ہاں بغیر شادی کے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی، ایک معجزاتی طور پر ہوئی۔ اسی کو دیکھ کر بعض کرسچن نصارہ نے یہ دعویٰ کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں، اور بعض لوگوں نے حضرت مریم کی شان میں بے ادبی اور گستاخی کی کہ شاید ان کا کسی کے ساتھ غلط قسم کا تعلق تھا۔ قرآن کریم نے ان دونوں کو باطل قرار دیا۔ وہ لوگ جو حضرت مریم کی شان میں بے ادبی کرتے ہیں وہ بھی غلط، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش بغیر باپ کے ہوئی ہے تو وہ ابن اللہ ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں، ان کو بھی غلط اور باطل کہا گیا۔ اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی جو گزری اس کی کیفیت کہ انہوں نے اللہ کی توحید کا پرچم کیسے بلند کرنے کی کوشش کی، پھر اس کے نتیجے میں حالات وہاں کے ان کے مخالف ہو گئے، لوگ مخالف ہو گئے، پھر انہوں نے چاہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی پر لٹکا دیا جائے، اس کے لیے تیاری پوری کی، گرفتار کرنے کی کوشش کی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے غیبی مدد کے تحت اٹھا لیا، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ گرفتار بھی نہیں کر سکے، پھانسی بھی نہیں دے سکے، کسی اور آدمی کو ان کی جگہ پر پھانسی پر لٹکا دیا گیا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو معاملہ فرمایا وہ بڑی حفاظت کے ساتھ اوپر پہنچ گئے، اور جیسے احادیث میں ذکر کیا گیا کہ وہ قیامت سے پہلے پھر دوبارہ نازل ہوں گے۔ پھر ایک اور اہم بات جو بتائی گئی وہ غلو کے بارے میں ہے، آیت 171۔ غلو، ایکسٹریمزم، ایکسیسیونیس، حدود سے تجاوز کر جانا کسی کام کے کرنے میں دین اسلام میں یہ ناپسندیدہ ہے کہ آپ کے اندر انتہا پسندی پیدا ہو جائے، ایکسٹریمزم یہ اسلامی طبیعت کے خلاف ہے، حتیٰ کہ اسلام عبادت کے مسئلے میں بھی غلو کو، انتہا پسندی کو پسند نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عدم موجودگی میں آپ کے گھر تین صحابہ تشریف لے گئے، آپ کے بارے میں معلوم کیا عبادت وغیرہ کیا کرتے ہیں، تو ان میں سے ایک نے فیصلہ کیا کہ میں ہر دن روزہ رکھوں گا، کیونکہ روزہ اللہ کو زیادہ پسند ہے، میں اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے ہر دن نفل روزہ رکھوں گا۔ دوسرے نے کہا میں ہر دن رات کی عبادت کروں گا اور رات سوؤں گا نہیں، جاگ کر گزاروں گا، کیونکہ رات کی عبادت اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔
تیسرے نے کہا کہ میں شادی نہیں کروں گا اس لیے کہ شادی بیاہ کے بعد گھریلو ذمہ داریوں کی وجہ سے میں پورا وقت دین کے لیے نہیں دے سکتا، تو دین کے لیے اللہ کے لیے پورا وقت دینے کی خاطر میں شادی نہیں کروں گا۔ اب آپ ذرا رک کر غور کیجئے، کیا یہ تینوں کی ارادے غلط تھے؟ کیا یہ تینوں کوئی برائی کرنا چاہتے تھے؟ ہرگز نہیں۔ رات کی عبادت پسندیدہ عبادت، دن کی عبادت روزے کی شکل میں پسندیدہ عبادت، اور اللہ کے دین کے لیے وقت دینے کا جذبہ بہت پسندیدہ ہے کہ شادی بیاہ نہیں کروں گا تاکہ زیادہ وقت دے سکوں۔ تینوں کی چیزیں تو پسندیدہ تھیں، مگر پھر کیا ہوا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بتایا گیا کہ تین صحابہ نے یہ اعلان کیا، آپ نے لوگوں کو جمع کیا اور کہا کہ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا اور اللہ کے احکام پر عمل کرنے والا ہوں۔ تم دیکھو میری زندگی کو، کیا میں ہر دن رات روزہ رکھتا ہوں؟ نہیں، ہر دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ نہیں بلکہ ہفتے میں دو دن آپ روزہ رکھا کرتے تھے۔ اسی طرح ہر رات آپ جاگ کر نہیں گزارتے تھے پوری پوری رات، سوائے لیلۃ القدر وغیرہ مخصوص راتوں کے، باقی راتوں کا ایک حصہ سو کر آرام فرماتے۔ آپ نے کہا کہ یہ جسم کا حق ہے، اور ایک حصہ عبادت میں گزارتے، اور آپ نے فرمایا کہ میں نے شادی کی ہے، میری زندگی، میرے گھر اور فیملی ہے۔ پھر اس موقع پر آپ نے کہا کہ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، میرے طریقے کو چھوڑ کر تم ادھر ادھر بھٹکو گے تو مجھ سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ یعنی تینوں کی نیتیں نیک ہونے کے باوجود انتہا پسندی پائی جا رہی تھی، غلو تھا عبادت کے اندر، آپ نے سخت منع کیا اور روک دیا ان کو۔ تو عبادت کے مسئلے میں جو دین غلو کو پسند نہ کرتا ہو، کیا دوسری چیزوں میں وہ غلو کو پسند کرے گا؟ ہرگز نہیں۔ کہ غلو، ایکسٹریمزم، ایکسیسیونیس، یہ اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے، حتیٰ کہ عبادت میں غلو کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، یہ سنت کے خلاف ہے کوئی اس طرح کی اگر زندگی بسر کرے۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایاکم والغلو فی الدین، خبردار دین کے مسائل میں غلو سے تم پرہیز کرو۔ فانما ہلك من کان قبلکم بالغلو فی الدین، تم سے پہلے کی قومیں اسی غلو کے نتیجے میں، انتہا پسندی کے نتیجے میں تباہ اور برباد کر دی گئی۔ مگر افسوس کی بات ہے کہ کچھ مسلمان بھی اس غلو کے اندر مبتلا ہوئے، اس انتہا پسندی کے اندر مبتلا ہوئے، جبکہ شریعت میں اس کو سخت ناپسند کیا گیا۔ تو دین کا جو مزاج ہے وہ اعتدال کا مزاج ہے، میانہ روی اور درمیانی راستے کا مزاج ہے۔ لیکن درمیانی راستے کا مطلب ہرگز ہرگز یہ نہیں کہ آپ دین کو کم کر دیں، شریعت کو بدل دیں، عقیدے اور ایمان کے اندر کمزوری کا مظاہرہ کریں، نہیں، بلکہ اس کا مطلب ہے کہ جس چیز کو جتنی اہمیت دی گئی اور جس طریقے سے پیش کیا گیا، آپ بھی اس کو اسی طریقے سے پیش کریں اور اسی طریقے سے اس پر عمل کریں۔ پھر ایک بات سورہ مائدہ کے حساب سے ہی کہی گئی، عیسائیوں اور لوگوں کی کیا کیا خواہشات ہوتی ہیں، دیکھیے انبیاء کرام کو کیسے وہ پریشان اور تنگ کیا کرتے تھے۔ کہا کہ اگر تم سچے ہو، آسمان سے دسترخوان نازل کرو جس میں انواع و اقسام کے کھانے ہوں، ہم جب وہ دسترخوان دیکھیں، کھانا کھائیں، پھر ہم ایمان لائیں گے۔ یہ غیر سنجیدہ مطالبہ تھا، اور ان کو وارننگ دی گئی، اللہ تعالیٰ کے لیے آسمان سے یہ دسترخوان یا کھانا نازل کرنا یہ مشکل نہیں ہے، مگر اس کے بعد اگر جب معجزہ آ جائے اور اس کے بعد اگر کوئی انکار کرے تو اس کو ایسی سزا یا عذاب دیا جائے گا جو اس سے پہلے کسی کو نہیں دیا گیا۔ یعنی کھیل سمجھتے ہو شریعت کو، دین کو کھیل اور مذاق بنا رکھا ہے۔ تو اس طرح سے غیر سنجیدہ قومیں اپنے نبی کا، نبی کی تعلیمات کا کیسے مذاق اڑایا کرتی تھیں۔ پھر سورہ مائدہ کے اندر ہی کہ اسلامی مزاج، اس کے قانون اور دستور کو سمجھیے، کہ ہماری ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کا معاملہ کس بنیاد پر ہونا چاہیے، وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى، کہ تم نیکی کے کاموں میں، خیر کے، بھلائی کے، اچھے کاموں میں ایک دوسرے کی ہیلپ کرو، کوآپریشن، مدد کرو ایک دوسرے کی۔ وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ، گناہ کے کاموں میں کسی کی ہیلپ مت کرو، چاہے مطالبہ کرنے والا، خواہش کرنے والا آپ کا بھائی ہو، دوست ہو، کوئی بھی ہو، اگر کوئی چیز معصیت کی ہے، نافرمانی کی ہے، گناہ کی ہے، تو آپ اس میں ساتھ نہ دیں، تعاون نہ کریں۔ جو خیر کے کام ہیں، چاہے کرنے والا کوئی بھی ہو، آپ جتنا ممکن ہو سکتا ہے اس سے تعاون کیجیے۔ پھر اسی طرح سے ایک اور اصول بتایا گیا کہ اسلام میں تنقید، دوستی، دشمنی،
یہ سب چیزوں کا ایک معیار مقرر کیا گیا ہے کہ کسی چیز میں کسی پہلو سے بے انصافی نہ ہونے پائے، کسی پر ظلم یا زیادتی نہ ہونے پائے۔ کہا گیا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، یہ نہ ہو کہ کہیں کہ یہ غیر مسلم ہے یا دشمنوں کے ساتھ اس کا تعلق ہے، لہٰذا اس کے ساتھ ایسا کوئی معاملہ کریں جس میں اس کی بے انصافی ہو رہی ہو، اس کے ساتھ ایسا کوئی سلوک کرو جو عدلیہ کے خلاف ہو، عدالت کے خلاف ہو، یہ جائز نہیں رکھا گیا۔ تو آپ سوچئے، جو دین دشمن کے خلاف بے انصافی کرنے کی اجازت نہیں دیتا، کیا یہ ممکن ہے کہ آپ مسلمانوں کے خلاف یا اس دین کے ماننے والوں کے خلاف بے انصافی کریں؟ بے انصافی کسی کے ساتھ بھی جائز نہیں، اور کوئی بھی اگر وہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ ناپسندیدہ شخص ہے۔ پھر آیت 5 اور 6 میں وضو وغیرہ کے کچھ مسائل بیان کیے گئے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین۔ وضو کے سلسلے میں چند بنیادی باتیں یہاں بتائی گئیں کہ نماز سے پہلے آپ وضو کا اہتمام کریں، احادیث میں اس کی تفصیل بتائی گئی، اور پھر اس کے بعد کہ وضو کیسے کرنا چاہیے اس کا طریقہ احادیث میں بہت تفصیل سے بتایا گیا کہ وضو کے جو اعضاء ہیں پوری طرح سے پانی اس پر پہنچے، کوئی عضو اگر گیلا نہ ہو اور ڈرائی رہ جائے تو آپ کا وضو ناکام اور ناقص ہوگا۔ پاؤں دھوئیں اور ایڑیاں اس کی ویسے ہی گیلی نہ ہوں، سوکھی رہ جائیں تو وضو نہیں ہوگا، بلکہ کہا گیا وَيْلٌ لِلْعَاقِبِ مِنَ النَّارِ، کہ یہ ایڑیاں جہاں وضو کا پانی نہ لگا ہو وہ جہنم میں جائیں گی۔ تو یعنی وضو کرنے میں اہتمام کی ضرورت ہے کہ پورا بدن اس کا صاف ستھرا ہو، جہاں وضو کے اعضاء دھوئے جاتے ہیں وہاں پر پانی پوری طرح سے پہنچے۔ اور ایک بات جو بتائی گئی کہ وضو کی فضیلت کیا ہے، تو اس میں یہ بھی ہے کہ قیامت کے دن وہ ایسے آئیں گے جس کو ہم کہتے ہیں پنچ کلیان، یعنی وضو کو ٹچ کرنے والے اعضاء، پانی جہاں پر دھوتے ہیں وضو میں، وہ اعضاء میں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے کچھ روشنی ایسی عطا کرے گا کہ اس کو دیکھ کر لوگ پہچان سکیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا کہ میدان محشر میں میں اپنی امت کے لیے سفارش کروں گا، کچھ صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں تو اتنے زیادہ لوگ ہوں گے، پھر کیسے آپ اپنی امت کو پہچانیں گے؟ تو آپ نے فرمایا غرم محجلین، یہی وضو کی وجہ سے ان کے اعضاء میں چمک پیدا ہوگی، وہ چمک بتا رہی ہے کہ میں کون ہوں، یعنی اس چمک کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پہچانیں گے، اور پھر ان کے ساتھ جو بھی معاملہ ہے ان کے اعزاز کا وہ اس کے بعد انجام دیا جائے گا۔ اور اسی طرح وضو کے اندر یہ بھی ہے کہ آدمی جب وضو سے رہے تو پاکیزگی اس کے دل و دماغ پر رہتی ہے، اس لیے ہمیں یہ حکم بھی دیا گیا کہ نماز کے علاوہ بھی اگر ہو سکے تو آدمی وضو کر کے رہے تو اس سے وہ خیر و برکت ہوتی ہے۔ پھر ایک بات، ایک واقعہ بیان کیا گیا جو حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کے درمیان پیش آیا، عجیب و غریب قسم کا واقعہ تھا۔ دونوں نے قربانی پیش کی، اللہ کی بارگاہ میں ایک کی قربانی قبول ہوئی اور دوسرے کی رد کر دی گئی، ریجیکٹ ہو گئی۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جس کی قربانی رد کر دی گئی اسے بھی جائزہ لینا چاہیے کہ میرے بھائی کی جو قبول ہوئی ہے وہ کیوں قبول ہوئی، اس کے بجائے حسد ایک ایسی بری بلا ہے، حاسد یہ کوشش کرتا ہے کہ جو سامنے والا ہے اس پر بھی زوال آ جائے، وہ بھی تباہ ہو جائے، وہ بھی برباد ہو جائے، حسد میں منفی جذبات بہت ہوتے ہیں۔ تو بھائی نے کہا کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا، یعنی جس کی قربانی قبول ہوئی اسے دھمکی دے رہا ہے کہ میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ میں نے کیا کیا، اگر میری قربانی قبول ہوئی ہے الحمدللہ، آپ بھی کوشش کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کی بھی قبول کرے گا، لیکن اس نے کہا میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ پھر اس نے سمجھانے کی کوشش کی، بالآخر بات نہیں بنی اور اس نے کسی طرح سے موقع پا کر اپنے بھائی کا مرڈر کر دیا۔ یہ پہلا قتل تھا جو روئے زمین پر وجود میں آیا، فرسٹ مرڈر تھا، جو کس بنیاد پر آیا، اسی حسد کی وجہ سے آیا، گویا بھائی بھائی کو حسد کی بنیاد پر قتل کرنے کا سبب بنا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے کو پڑھیے، وہاں بھی کیا ہے بنیاد، بھائیوں نے کیوں لے جا کر حضرت یوسف کو کنویں میں ڈالا، کیوں یہ فیصلہ کیا گیا، اسی حسد کی وجہ سے، کیونکہ یہ حسد اس طرح سے کسی کو بھی جلا کر خاک کر سکتا ہے، اس لیے اس سے بچنے کا حکم ہمیں دیا گیا۔ پھر اس کے بعد ایک آیت ہے 35،
یہ عام طور پر نہ سمجھنے کی وجہ سے لوگوں میں غلط فہمیاں پیدا ہو گئیں۔ وہ آیت وسیلے کی آیت کے نام سے بہت مشہور ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون، کیا ایمان والو وسیلہ تلاش کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کے پاس تمہیں درجات مل سکیں اور اس کے راستے میں تم کوشش کرو۔ تو یہ وسیلہ کیا ہے جس کا اس آیت میں 35 نمبر اس میں ذکر کیا گیا؟ آخر وہ ہوتا کیا ہے وسیلہ؟ اس کے نہ سمجھنے کی وجہ سے لوگوں نے نہ جانے کیا کیا کام کیے۔ دیکھیے صحابہ کرام کو، وہ اس آیت کا مطلب کیا سمجھا کرتے تھے۔ تابعین کو دیکھیے، وہ اس آیت کا مطلب کیا سمجھا کرتے تھے۔ کیونکہ قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے سب سے بہترین ذریعہ صحابہ اور تابعین کی طرف دیکھیے کہ وہ اس کا کیا مفہوم سمجھا کرتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کوئی قرآن کو سمجھنا چاہتا ہے تو صحابہ اور تابعین سے بڑھ کر کوئی اس کے پاس نہیں ہوگا۔ حضرت ابو قتادہ، انہوں نے فرمایا، تقربوا الیہ بطاعتہ والعمل بما یرضیہ من فعل الطاعات واجتناب المعاصی، یعنی وسیلے کا مطلب یہ ہے کہ ایسے عمل کرو جس سے اللہ کے قریب پہنچ سکتے ہو، جیسے نوافل کا اہتمام، صدقہ و خیرات کا اہتمام، دوسروں کی ہمدردی اور غمخواہی کا اہتمام۔ اپنے عمل ایسے کرو جو اللہ کے قریب تمہیں پہنچا دیں، اس سلسلے میں محنت کرو، کوشش کرو، یہ ہے اس کا مطلب۔ نیکیاں کرو، برائیوں سے دور رہو۔ میرے بھائیو، ہمیں سمجھنا چاہیے کہ صحابہ نے اس کا مطلب کیا لیا، تابعین نے اس کا مطلب کیا لیا۔ یہاں عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ میں نیکی کیے بغیر جنت میں جانا چاہوں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ نیکی کرنے کے لیے مجھے محنت کرنی پڑے گی، عمل مجھے کرنا پڑے گا، اسی وقت اس کا فائدہ ہو سکے گا۔ پھر ایک اور چیز جو یہودیوں کے حوالے سے بتائی گئی کہ کس طریقے سے وہ اپنے انبیاء کرام کی توہین کیا کرتے، ستایا کرتے، تکلیفیں دیا کرتے تھے، ان کا طویل آیات میں ذکر کیا گیا۔ پھر ہم سب کے لیے ایک پابندی لگائی گئی، اور وہ پابندی یہ ہے کہ تبلیغ شریعت اور عمل شریعت کے اوپر ایسے ہی کرنا چاہیے جیسے کہ کرنے کا حکم دیا گیا۔ اس میں کمی، اس میں بیشی، اس میں حذف و اضافے کا کسی کو کوئی حق نہیں۔ یعنی میں اور آپ پابند ہیں شریعت کو ایز اٹ از ماننے کے، کمی بیشی کی کوئی اجازت نہیں دی گئی جیسے یہودیوں نے کیا۔ اور بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن چونکہ یہاں پر ہمارا وقت پورا ہو رہا ہے تو انشاءاللہ تعالی آئندہ ہم کوشش کریں گے کہ مزید دوسرے پاروں کی تشریح اور خلاصہ پیش کریں۔ انتظار کیجیے ہمارے پروگرام کا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔